वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। क्या हैं 28/2 को इमरान खान न्याज़ी जो है वो अपने साथ एक मुसल्लह लोगों का जत्था लेके आया और उस जत्थे ने जो है वो आके जो है वो हमला किया जुडिशल कम्प्लेक्स के ऊपर। ये लोग बाकायदा जो है वो जुडिशल कम्प्लेक्स में जो है वो फोर्सफुली जो है वो दाखिल हुए, मेन गेट को तोड़ा, उसके बाद जो है वो अंदर गए और वहाँ पे जाके कोर्ट रूम तक तमाम वहाँ पे सीसीटीवी कैमरे जो है वो, और वहाँ पे एक गुंडागर्दी का एक यानी जो है वो अनारकी का ऐसा माहौल पैदा किया कि अदालत जो है वो अपना फंक्शन ना कर सके और कानून के मुताबिक इनके ख़िलाफ़ जो केस है उसको प्रोसीड ना कर सके, जो कि इनकी जो है वो ख्वाहिश थी। इसके ऊपर जो है वो एक मुकदमा थाना रमना में इस्लामाबाद में जो है वो 153/2023 जो है वो दर्ज हुआ, और जिसमें डिफरेंट सेक्शंस के अलावा जो है वो 780A जो कि क्योंकि कोर्ट प्रेमिसेस में एक ऐसी बिल्डिंग में जहाँ पे कोर्ट्स वर्किंग कर रही हैं, वहाँ पे इस तरह से गुंडागर्दी करना, इस तरह से एक मुसल्लह जत्थे को लेके जाना कि जो जत्था जो है वो वहाँ पे जाके हर चीज़ को जो है वो उलट पुलट कर दे, तो ये एक ऐसा अमल था कि जो किसी तौर पे भी दहशतगर्दी से जो है वो काम नहीं था। उसी दिन उसके बाद इमरान खान न्याज़ी जो हैं ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आके भी इन्होंने इसी तरह से गेट को तोड़ा, मेन गेट को, और उसके बाद जो है वो अदालत के अहाते में दाखिल हुए और कोर्ट रूम तक जो है ये इन्होंने चीज़ों को जो है वो नुकसान पहुँचाया। वहाँ पे जो बावर्दी पुलिस खड़ी थी हिफाजत के लिए, उनको जो है वो गालियाँ दी, उनको उनके ऊपर पथराव किया, उन्हें ज़ख्मी किया, और उसके बाद जो है वहाँ पे भी जो है वो अदालती अमल में जो है वो मुखल हुए। इसके ऊपर FIR नंबर 154/2023 जो है वो दहशतगर्दी की दफ़ात के तहत थाना रमना इस्लामाबाद में जो है वो दर्ज हुई। इसी तरह से 18 मार्च को भी जो है वो दोबारा जो है वो इसी तरह से ये दोबारा अदालत में पेश होने के लिए आए, और उस वक्त भी इनके साथ एक मुसल्लह जत्था था जो कि मुख्तलिफ़ किस्म का असला उनके पास था, डंडे उनके पास थे, पत्थरों की बोरियां उनके पास थी, और आके उन्होंने जो है वो लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ के जो भी लोग वहाँ पे पुलिस और रेंजर्स के लोग वहाँ पे तैनात थे, इनकी और अदालतों की हिफाजत के लिए उनके ऊपर पथराव किया। वहाँ पे जो मुलाजमीन के मोटरसाइकिल वगैरह गाड़ियाँ वगैरह खड़ी थी उनको इन्होंने जो है वो नज़र आतिश किया, और इस तरह से वहाँ पे इन्होंने दोबारा जो है वो जुडिशल कम्प्लेक्स में जो है वो दाखिल होने की कोशिश की। वहाँ पे इनको दाखिल तो नहीं होने दिया गया, लेकिन इस दौरान जो है वो काफ़ी यानी प्राइवेट लोगों को भी और जो पुलिस के लोग हैं उनको इन्होंने ज़ख्मी किया और इमलाक को जो है वो काफ़ी नुकसान पहुँचाया। तो इसके ऊपर भी जो है वो 2 मुकदमात जो हैं वो एक CTD इस्लामाबाद में जो है वो दर्ज हुआ, और दूसरा मुकदमा जो है वो गोर्रा थाना जो इस्लामाबाद है 143/2023 और 3/2023 जो है ये मुकदमात जो है ये दर्ज हुए हैं। और इन मुकदमात में जो है वो गवर्नमेंट ने ये फ़ैसला किया है कि इनको सही तौर पे जो है वो प्रोसीड किया जाए, और तमाम उन शरपसंद अनासर को जो मुसल्लह हो के अदालतों पे हमलावर हुए, जिन्होंने वहाँ पे लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ के लोगों को, रेंजर्स को, पुलिस के लोगों के ऊपर पथराव किया, उनको ज़ख्मी किया, जिन्होंने वहाँ पे प्राइवेट लोग जो वहाँ पे तारीखें भुगतने के लिए और वैसे जो मुलाजमीन थे उनकी मोटरसाइकिलों को, उनकी गाड़ियों को जो है वो नज़र आतिश किया। तो ये मुल्ज़मान जो हैं ये इमरान खान न्याज़ी समेत और जो बाकी उसके जत्थे के लोग हैं उन समेत जो है ये इस बात के सज़ावार हैं कि इनको गिरफ़्तार किया जाए और इनके ख़िलाफ़ जो है वो दहशतगर्दी की अदालतों में जो है वो मुकदमात को चलाया जाए, ताकि ये अपने अंजाम को पहुँचे और इनको करार वाक़ई सज़ा मिले। इस मकसद के लिए जो है वो एक JIT जो है वो तश्कील दी गई है।
جو ان چاروں کیسز کی جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرے گی اور ود ان 14 ڈیز جو کہ ایک ٹائم ہے دہشت گردی کے مقدمات میں تفتیش مکمل کرنے کا، تو اس میں جو ہے وہ ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ پنجاب مسٹر ذوالفقار حمید جو ہے وہ ان کی سربراہی میں یہ جے آئی ٹی جو ہے وہ کام کرے گی۔ اس جے آئی ٹی میں ایک ریپریزنٹیٹیو جو ہیں ناٹ بلو دی گریڈ آف 18 جو ہے وہ آئی ایس آئی کے نمائندے ہوں گے، اور اسی طرح سے ایک نمائندہ جو ہے وہ بی پی ایس 18 کا جو ہے وہ آئی بی سے ہوگا، اور اسی طرح سے ایک نمائندہ جو ہے وہ ایم آئی کا ہوگا، اور ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹر اسلام آباد مسٹر اویس احمد بھی جو ہے وہ اس کے ممبر ہوں گے۔ یہ انتہائی سینئر اور تجربہ کار اور دیانتدار اور ویل ریپیوٹ آفیسرز کی جو ہے یہ جے آئی ٹی جو ہے وہ تشکیل دی گئی ہے۔ 14 دن میں جو ہے وہ جے آئی ٹی تفتیش کر کے چلان جو ہے وہ عدالتوں میں پیش کرے گی، اور ان مجرموں کو جنہوں نے یہ دہشت گردی کی ہے، عدالتوں کے اوپر حملے کیے ہیں، ان کو جو ہے وہ چلان کرے گی اور ان کو عدالت کے کٹہرے اور انصاف کے کٹہرے میں جو ہے وہ لایا جائے گا۔ عمران خان نیازی جو ہے وہ نہ صرف عدالتوں پہ اس نے دانستہ طور پہ جو ہے وہ یہ تیاری کر کے یہ حملے کیے ہیں، اور وہ اس بات سے بھی ثابت ہوتے ہیں کہ یہاں پہ تو اس نے کہا کہ جی لوگ میں بڑا پاپولر ہوں تو اس لیے لوگ جو ہے وہ میرے ساتھ آ گئے، لیکن یہ 2 دن قبل جب لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوا ہے چوروں کی طرح، تو اس دن اس کی پاپولیرٹی کہاں تھی؟ اس دن لوگ کیوں نہیں آئے؟ لوگ اس لیے ساتھ آئے کہ باقاعدہ ہمارے پاس یہ ریکارڈ موجود ہے جو اس انویسٹیگیشن میں آئے گا کہ باقاعدہ جو ہے وہ ٹیلی فون کے اوپر جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں جنہوں نے اپلائی کیا ہوا ٹکٹوں کے لیے، ان کو کہا گیا کہ اگر آپ 50 لوگ نہیں آئیں گے اور اگر آپ وہاں پہ آ کے حاضری نہیں لگائیں گے، وہاں پہ آ کے آپ جو ہے وہ پتھر نہیں ماریں گے پولیس کو، وہاں پہ آپ مسلح لوگوں کو لے کے نہیں آئیں گے تو آپ کو ٹکٹ نہیں ملے گا، آپ کی پھر کوئی جو ہے وہ سیاست نہیں ہے۔ یہ باقاعدہ ٹیلی فونک ریکارڈ ہمارے پاس ہے جس میں ان کے جو مین لوگ ہیں اس عمرانی جتھے کے، وہ باقاعدہ لوگوں کو جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں، لوگوں کو مجبور کر رہے ہیں کہ جی آپ پہنچیں، اور اس طرح سے لوگوں کو ایک سازش مجرمانہ کے تحت بدنیتی سے اور اس مقصد کے لیے جو ہے وہ اکٹھا کر کے تو یہ جو ہے وہ عدالتوں کے اوپر جوڈیشل کمپلیکس اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی بلڈنگ کے اوپر جو ہے یہ حملے کیے گئے ہیں، اور وہاں پہ عدالتی عملے کو بھی اور وہاں پہ جو پراپرٹی ہے اس کو بھی نقصان پہنچایا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ لا انفورسنگ ایجنسیز کے لوگوں کو اوپر حملے کیے گئے اور ان کو جو ہے وہ زخمی کیا۔ تو اس لیے یہ جے آئی ٹی جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی ان مجرموں کے خلاف جو ہے وہ ایک فیئر انویسٹیگیشن جو ہے وہ عمل میں لائے گی اور ان کو انصاف کے کٹہرے میں جو ہے وہ لے کے آئے گی، اور تاکہ یہ اس قسم کا جو پراپیگنڈا ہے، اب اس نے کل کہا ہے کہ آئی جی اسلام آباد اور آئی جی پنجاب جو ہے وہ میرے خلاف کوئی سازش تیار کر رہے ہیں، اور وہ خود ہی جو ہے وہ بندوں کو لا کے تو ہمارے اوپر جو ہے وہ فائرنگ کروائیں گے۔ یعنی اس قسم کا جھوٹ، اس قسم کا پراپیگنڈا جو ہے یہ ماسوائے عمران خان نیازی کے شاید اور جو ہے وہ کسی کے بس میں نہ ہو کہ کوئی اتنا جھوٹ بول سکے، کوئی اس قسم کا جو ہے وہ پراپیگنڈا کر سکے۔ تو یہ سارا یہ پراپیگنڈا اور اس قسم کی یہ جو فضولیات اور اس قسم کا جو ماحول پیدا کیا جا رہا ہے کہ ملک میں افراتفری ہو، ملک میں انارکی ہو اور ملک میں جو ہے وہ قانون کی حکمرانی نہ ہو، اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ سخت ترین قانون کے مطابق جو ہے وہ کارروائی کی جائے اور انہیں عدالت اور انصاف کے کٹہرے میں جو ہے وہ پیش کیا جائے۔ تھینک یو۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ پریس کانفرنس کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے قانون کا سامنا کرنے کے بجائے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کیے۔ اس سے پہلے جے آئی ٹی بنانے کا جو اعلان کیا گیا تھا، انہوں نے اس جے آئی ٹی کے ممبران کی تفصیل بتائی ہے۔